عید الفطر پہ سے قبل کہ میں پورے ملک کو، پوری ریاست کو، اہل اسلام کو مبارکبادی پیش کروں، سب سے میں آپ کا مشکور شکر گزار ہوں ای ٹی وی کا کہ جن نے اردو کو ہمیشہ کے لیے یاد رکھا اور پوری ریاست اور بلکہ ملک میں اس کو ابھارا. خصوصی طور پہ آج جو عید الفطر ہونے جا رہی ہے، میں تمام اہل اسلام کو دل کی امید گہرائیوں کے ساتھ مبارکبادی پیش کرتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس پوری امت مسلمہ کو محفوظ رکھے، حفاظت میں رکھے، آپسی بھائی چارہ رکھے، اور پورے ملک میں جو اس وقت مشکلات کے ساتھ گزر رہے ہیں، جو حالات پیدا ہو گئے ہیں، ان حالات کو نمٹنے کے لیے اہل اسلام ہی ایک ایسا نسخہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی توحید ہے، وہی ہمارے لیے ایک بہت بڑا سبق ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم امن سے رہیں، پیار سے رہیں، اور ہمارا ملک ترقی کرے اور ریاست جموں کشمیر کے لوگ ترقی کریں اور ایمان کی زیادہ سے زیادہ